لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبسکرائب کریں میرے چینل سید سعد قادری. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سے اکثر لوگ نظام آسانی کے متعلق پوچھتے ہیں، تو اس ضمن میں چند ایک باتیں آج آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. علماء کرام کی ایک جماعت نے بیان کیا کہ مسواک کا استعمال نظام آسانی پیدا کرتا ہے، یعنی آخری وقت میں، اور اس پر انہوں نے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی اس حدیث کو دلیل بنایا ہے کہ وقت وصال سرکار نامدار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسواک استعمال کی، جیسا کہ بخاری شریف میں آتا ہے، کتاب المغازی میں باب ہے مرض النبی صلی اللہ علیہ وسلم و وفاتہ، حدیث نمبر 4449. حضرت سیدنا میمون بن مہران علیہ الرحمہ نے فرمایا کہ تم ہمیشہ کسی نہ کسی نیک عمل کو یاد رکھو کہ یہ وقت موت مردے پر آسانی کا باعث ہے، یا پھر مرنے والا اپنے اس نیک عمل کو یاد کرے جو اس نے آگے بھیجا ہے. اسے تاریخ ابن عساکر میں حدیث نمبر 7806 کے تحت روایت کیا گیا ہے، میمون بن مہران کے ضمن میں. تو بہرحال انسان کو ایک آدھ اس قسم کا عمل جو اس نے اللہ کی خاطر کیا ہو، اس کو یوں یاد رکھے کہ اللہ تعالیٰ سے پھر رحمت کی امید رکھے کہ باری تعالیٰ اس عمل کو قبول فرما اور اس کے بدلے میرے لیے آسانیاں پیدا فرما. وما علینا الا البلاغ.